अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस रब की अफजल मखलूक अशरफुल मखलूक कहलाने वाली चीज़ को मेरा तहे दिल से सलाम और प्यार। रिवायत है कि जब आदम ज़मीन पर आए तो 300 साल तक सिर नीचे डाले रहे और शर्मिंदगी से सर ऊपर न उठाया और आसमान की तरफ न देखा, और इस कदर रोते थे कि आंसू आँखों से बंद ना होते थे। लिखा है कि आंसू अगर तमाम धरती के जमा किए जाएं तो भी आदम के आंसू उनसे ज़्यादा हों। गर्ज ये है कि आदम अलैह ने इतने आंसू बहाए के आंसुओं में से एक नदी जारी हो गई और तमाम चरिंद परिंद उनको पीकर कहते थे कि क्या ही मीठा पानी है। आदम अलैह यह सुनकर और भी ज़्यादा रोते थे कि मेरे रोने पर जानवर भी हंसते हैं। अल्लाह की तरफ से आवाज़ आई कि ए आदम, ये जानवर सच कहते हैं। जो कोई हमसे डरकर और अपने गुनाहों से शर्मिंदा होकर रोता है, उसके आंसू वाकई शहद से ज़्यादा मीठे होते हैं। और इसी वास्ते हज़रत ने फरमाया, रिवायत है कि 3 आँखें ऐसी हैं कि अल्लाह ताला दोज़ख से उन्हें निजात देगा। एक आँख वह है जो खुदा से डरकर रोए, दूसरी आँख वो है आँख जो गुनाहों की चीज़ को ना देखे, तीसरी आँख वह है जो खुदा की इबादत के लिए जागे। जब आदम अलैह ने 300 साल तक रोए और रोना हद से ज़्यादा हो गया तो फजल व करम जोश में आया और जिब्रील को हुक्म हुआ कि आदम के पास जाओ और अज़ान कहो। बस जिब्रील अलैह आए और जहाँ वह सिर झुकाए रो रहे थे, अज़ान कहना शुरू की। जिस वक्त इस कलमे पर पहुँचे, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, आदम अलैह ने आँखें खोल दी और नाम के सुनने से घबराहट दूर हुई, इत्मीनान हासिल हुआ और याद आ गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अर्श बरी पर लिखा हुआ है। इस नाम के तुफैल व दुआएं करनी चाहिए। उसी वक्त आदम अलैह ने यह अर्ज़ किया, सवाल करता हूँ तुझसे ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल में से मुझे बख्श दे। यानी कि अल्लाह से कहा कि तू मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल में मेरे गुनाहों को बख्श दे। उस वक्त फ़रिश्तों को हुक्म हुआ कि ए फ़रिश्तों, आदम हमारे दरबार में बहुत बड़ी सिफारिश लाए हैं। अब इज़्ज़त करो उसकी और कह दो कि हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की बदौलत तुम्हारी ख़ता माफ़ की। लिखा है कि अनगिनत फरिश्ते उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम के खिदमत में हाजिर हुए और उनके जिस्म से गर्दा व गुब्बार झाड़ते थे और कहते थे कि ला तहज़न, ए आदम गम ना करो। फिर अल्लाह पाक ने फरमाया, ए आदम, तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ से जाना? अभी तो उनको पैदा भी नहीं किया। अलैह ने अर्ज़ किया अलही ने अर्ज़ किया कि खुदाबंद, तूने मुझ जिस वक्त पैदा कर के मुझ में रूह डाली थी, सर उठाकर अर्श की तरफ देखा कि पायों पर लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। बस मैंने जान लिया था कि यह अल्लाह ने अपने नाम के साथ इसका नाम मिलाकर लिखा है जो उसे सबसे ज़्यादा प्यारा है। इरशाद हुआ कि ए आदम, तूने सच कहा, वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हबीब प्रिय यानी कि प्यारे और जो कुछ मैंने पैदा किया है सब
طفیل سے ہے۔ اگر اس کو پیدا نہ کرتا، اگر اس کو پیدا نہ کرنا منظور نہ ہوتا، کچھ بھی پیدا کرنے کی ضرورت نہ تھی، یہاں تک کہ تجھ کو بھی پیدا نہ کرتا۔ اب ہم نے اس کے طفیل سے تیرا قصور معاف کیا، اور قسم ہے اپنے عزت بے جلال کی کہ جو کوئی تیری اولاد میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑے گا، اس کی خطائیں ہم معاف کر دیں گے اور اس کی مرادیں پوری کریں گے۔ آدم کی خطا بخشی گئی، دم میں دم آ گیا، جس دم کے لیا پیش خدا نام محمد۔ پڑھو درود عاشقو، پڑھو درود سے کبھی غافل نہ ہو۔ تو میرے پیارے دوستوں، بزرگوں، بہنوں اور بھائیوں، دیکھیے اللہ تعالیٰ کس قدر اپنے پیارے نبی محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل و صدقے میں آدم علیہ السلام کو معاف کر رہا ہے، اپنے پیارے نبی کو معاف کر رہا ہے۔ تو ہمیں اپنے محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس قدر یقینہ اور اطمینان ہونا چاہیے کہ ہم جو گناہ کر چکے اس کی خطائیں اللہ سے بخشوانے کی دعا کیے، اپنے پیارے نبی کے طفیل و صدقے میں دعائیں مانگیں کہ اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے اور آگے گناہ کرنے سے اللہ ہمیں بچائے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کن چیزوں کو پسند کر رہا ہے، یعنی کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو آنکھ مجھ سے ڈر کر روئے گی میں اس کو جہنم کی آگ سے میں نہیں ڈالوں گا، جو آنکھ میرے لیے جاگے گی یعنی کہ عبادت کرے گی۔ یہ اشارہ اس وقت کے لیے ہیں جب فجر کی اذان ہوتی ہے، تو اس ٹائم انسان بڑی گہری نیند میں سویا ہوا ہوتا ہے، یعنی کہ آنکھ کھلنے کا مقصد فجر کی نماز کے لیے اشارہ ہے۔ دیکھیے میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اور جو گناہ دیکھنے سے رکے گی وہ، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کچھ کھلا بتا دیا، لیکن ہم آج بھی اس زندگی میں جی رہے ہیں کہ ہمارا کلچر، ہمارا طور طریقہ سب کچھ اس شیطان کی پیروی کرنے میں لگا ہوا ہے۔ ہم ہر ایک چیز وہ فالو کر رہے ہیں، ہم ہر ایک چیز وہ اپنا رہے ہیں جو شیطان چاہتا ہے، لیکن اللہ نے اس شیطان پر یعنی کہ فتح، یعنی کہ آپ کہو کہ اس شیطان کے اوپر جیت حاصل کرنے کا ہمیں ہتھیار دے رکھا ہے، اور وہ ہتھیار ہم لوگ بالکل استعمال نہیں کرتے، اور کرتے ہیں تو اس چیز کو ہم بھول جاتے ہیں، یعنی کہ وہ ہتھیار ہے توبہ اور تلہ۔ اللہ نے توبہ میں وہ تاثیر رکھی ہے کہ آپ کچھ بھی گناہ کرے ہوئے ہیں، آپ اللہ سے سچے دل سے توبہ کیجئے اور اس رب سے یہ عہد کیجئے کہ ہم دوبارہ یہ گناہ نہیں کریں گے۔ دیکھیے چھوٹی چھوٹی باتیں اللہ تمہیں آسمان سے اتار کر بتانے کے لیے، یعنی کہ آسمان سے اتر کر تمہیں بتانے کے لیے نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے ہر انسان کو اسی کی بھاشا میں اپنا پیغام بھیجا، یعنی کہ جو جس بھاشا کا تھا اسی بھاشا میں اللہ نے پیغمبر بھیجے، ورنہ اللہ تعالیٰ اگر پیغمبر نہ بھی بھیجتا تو وہ تمہیں خود اتر کر اپنے حساب سے سمجھا دیتا، کیونکہ زندگی اور موت کا مالک تو وہی ہے۔ تو اب بھی ٹائم ہے، ہمیں آپ کو جاگنا ہوگا۔ تو میرا موبائل نمبر 9310 86 90 42، میرے پیر و مرشد بابا عبدالرؤف میاں، میرے دادا شاہ عبدالغنی بابا میاں۔ تو ہمیں اشرف اور افضل مخلوق کا خطاب اس لیے دیا ہے کیونکہ اللہ نے ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت دی ہے، ورنہ وہ چاہتا تو کیڑے مکوڑے پیدا کر دیتا۔ دیکھیے جس مٹی سے ہمیں اٹھا کر اللہ نے بنایا ہے، بعد مرنے کے جب کیڑے مکوڑے ہمیں چاپ لیں گے تو اسی مٹی کی طرح باریک بنا دیں گے اور اسی مٹی میں ملا دیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اللہ حافظ۔